فخلقت ويل السماء كيف رفعت ويل الجبال كيف نصبت ويل الأرض كيف سطحت أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة الخدر وما ليلة الخدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم سلام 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 حتى مطلع الفجر سلام حتى مطلع الفجر صدق الله العظيم. رامع
دیوانہ مگر ہوں ان کا عام نظروں میں ہوں دیوانہ مگر ہوں ان کا میرے انداز جنوں میں بھی یہ دانائی ہے میرے انداز جنوں میں بھی یہ دانائی ہے جس کو سرکار کا جلوہ نظر آئے ہر دم جلوہ نظر آئے ہر دم سب سے بڑھ کر تو اسی آنکھ میں بینائی ہے سب سے بڑھ کر تو اسی آنکھ میں بینائی ہے اپنے روزے پہ بلائیں گے تجھے بھی عابد اپنے روزے پہ بلائیں گے تجھے بھی عابد مجھ کو اکثر میرے دل سے یہ صدا آئی ہے مجھ کو اکثر میرے دل سے یہ صدا آئی ہے میں نے دامان محمد میں جگہ پائی ہے ابھی آپ کو نعت شریف سنا رہے تھے